صحیح مسلم میں ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ شریف ہجرت کر کے آئے تو بچیوں نے دف بجایا اور یا رسول اللہ کے نعرے لگائے، اس سے میلاد ثابت نہیں ہو جاتا؟ میلاد کیسے ثابت ہوتا ہے؟ اس سے تو نبی علیہ السلام ہجرت کر کے آئے تو استقبال کیا۔ ہاں اگر وہ یہ بات ٹھیک ہے کہ ربیع الاول میں آپ نے ہجرت کی تھی، دلائل النبوہ میں آتا ہے سوموار شریف کے دن، اگر ہر سال ربیع الاول میں بچیاں دف بجاتی تھی، تالا البدرو علینا پڑھتی تھی، تو پھر تو بات بالکل ٹھیک ہے۔ تو مسلم شریف میں یہ ہے کہ جس سال آپ آئے اس میں بھی ہے، بنو نجار جو آپ کا ننہال والا خاندان کا لوگ تھا، وہ عورتیں اور بچیاں اوپر چڑھ گئیں چھتوں پہ، انہوں نے یعنی یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ یا محمدہ یا رسول اللہ کے نعرے لگائے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو وہ بالکل ٹھیک ہے۔ وہ ہم تو مطلب نعرے لگانے کے بھی حق میں ہیں، لگائیں آپ ضرور لگائیں، لیکن نبی علیہ السلام سامنے آئے تھے تو آپ کے استقبال میں انہوں نے نعرے لگائے، جس طرح یہاں پہ بھی جب آتے ہیں وہ ان کے جب علماء آتے ہیں اسٹیج کے اوپر تو ان کے وہ نعرے لگاتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، اور جنارڈے آتا ہے تو اے قائد اعظم تیرا احسان ہی احسان تو لگاتے ہیں لوگ، اس طرح کے نعرے اگر کوئی لگانا چاہتا ہے تو لگائے، ہمیں تو کوئی عرض نہیں ہے۔ المدد یا رسول اللہ انہوں نے نہیں کہا تھا، یا رسول اللہ کہا تھا، تو ہم تو ہر نماز میں یا رسول اللہ کہتے ہیں، السلام علیکم ایھا النبی، تو کہیں، کوئی ہمیں کوئی چڑ نہیں ہے، ضرور کہیں، لیکن اس سے یہ والا چیز ثابت نہیں ہوتی ہے۔ جو چیز جتنی ثابت ہے نا وہ اتنی ہے، اگر وہ ہر سال بچیاں اکٹھی ہوتی تھیں تو پھر آپ کی بات ٹھیک ہے، اگر وہ ایک ہی دفعہ اکٹھی ہوئی ہیں تو پھر ہماری بات ٹھیک ہے۔